कलर उठी जमीनें हैं उनमें गंदम की काश्त है, इस हवाले से आपकी क्या राय है? देखिए, कलराठी जमीनें या जिनमें कलर होता है, खास तौर पे ऐसी जमीन जहां सफेद कलर थोड़ी बहुत मिकदार में पाया जाता है, वहां हम अक्टूबर के महीने में खेत को 1-2 दफा पानी दे देते हैं ताकि सफेद जो नमकियात है ना, सॉल्ट्स जो वो पानी में हल होकर जमीन की तहों में चले जाएं। ठीक है। ऐसी जमीनों को अच्छी तरह तैयार करने के बाद नवंबर यानी जो आम महीने हमारे कातक मगर लोग जो हैं खासे इससे वाकिफ हैं, इसमें गंदम को खुश्क हालत में ड्रिल के जरिए काश्त करने के फौरन बाद पानी लगा देना चाहिए। बिल्कुल। इसका दूसरा ये तरीका ये है कि नवंबर के शुरू में रौनी के बाद वत्तर आने पर जमीन को तैयार करके पानी से भर दें, फिर गंदम का 6 से 8 घंटे पानी में भिगोया हुआ जो बीज है वो 60 किलोग्राम फी एकड़ के हिसाब से छटा कर देना चाहिए। बिल्कुल ठीक तो है। ये तो है कलराठी जमीनों में गंदम की काश्त का तरीका। बिल्कुल ठीक है। हमारे सुनने वाले जो हमारी ये आवाज सुन रहे हैं उनसे हम कहना चाहेंगे कि गंदम की काश्त के हवाले से या अपने मज़ीद ज़रूरी मसाइल के हवाले से अगर आप डॉक्टर साहब से कुछ पूछना चाहते हैं, कोई आपके ज़हन में सवाल है, तो उसके लिए टोल फ्री नंबर है जी, खैबर से कराची तक कहीं से भी आप डायल करें 0800555056 08005556। इस पे डॉक्टर साहब हर पीर से जुमे तक आपके लिए सुबह 9 बजे से लेके दोपहर 2 बजे तक मौजूद होते हैं। आप अपने ज़रूरी मसाइल का हल उनसे पूछ सकते हैं। इदारा मुंद के लिए फने ज़रात पेश करता है किसान हेल्पलाइन 0800555056। आपके ज़रूरी मसाइल आपकी दहलीज पर। पाकिस्तान एग्रीकल्चरल रिसर्च काउंसिल, इस्लामाबाद। अच्छा सर, हम ये चाहेंगे कि धान की जो पछेती इकसाम की कटाई है उसके बाद गंदम की काश्त है जो, इसके हवाले से भी आप बड़े इख्तिसार के साथ हमारे सुनने वालों को कुछ आगाही देते हैं। देखिए मलिक साहब, धान की जो है ना, ये याद रखें जो कटाई है वो कोई 15 नवंबर तक जो है वो जारी रहती है। इसके बाद धान के वड को जो है ना गंदम के लिए तैयार करना खासा मुश्किल और जो है दिक्कत तलब मसला है, और इससे गंदम की काश्त जो है वो हमेशा पछेती हो जाती है, जिससे पैदावार में कमी लाजमी है, जैसे मैंने शुरू में आपको बताया था। तो ये है कि एक तो हमें जीरो टिलेज ड्रिल जो है उसका इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि बगैर जो है जमीन की तैयारी के जीरो टिलेज ड्रिल के साथ जो है वो आप गंदम जो है वो काश्त कर लें और वो बर वक्त होगी काश्त, और उससे एक तो जमीन की तैयारी का खर्चा भी बच जाता है, लेकिन ये है कि उसके लिए ये होता है कि पानी वो बीज जो है वो 8 से 12 घंटे तक वो भिगोया होना चाहिए, नहीं वो बाकायदा ड्रिल से लाइनों में होता है। और या दूसरा एक और तरीका है, वो अगर पानी जो पछेती अकसाम काटने के बाद ना खेत को पानी से भर दिया जाता है और उसके बाद गंदम का जो बीज है उसको दवाई लगी हुई हो और 50 किलोग्राम जो है बीज फी एकड़ 8 से 12 घंटे तक वो भिगोया हुआ हो तो उसको आप छट्टा कर दें, और जमीन की हालत को मद्देनजर रखते हुए 10 और 15 दिन के बाद जो है एक हल्का पानी लगा देना चाहिए। बिल्कुल, ये तो हुआ धान की पछेती अकसाम की कटाई के बाद गंदम की काश्त का तरीका। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, ये खड़ी कपास में गंदम की काश्त, इस हवाले से कुछ आगाही देंगे आप? ये जो है ना मली साहब, हमारे चूंकि बहुत सारा इलाका जो है वो कपास का खास तौर पे वहां पे उसकी चुनाई जो है बड़ी लेट चलती रहती है, और चुनाई वो मैक्सिमम उसका फायदा लेने के लिए लोग जो हैं वो कपास को काटते नहीं। सही। तो हम कहते हैं कि अब आप खड़ी रहने दे भले, और कपास वाले इलाकों में जो है गंदम की काश्त उससे बचने के लिए आप 15 और 30 नवंबर के दरमियान जी कपास की फसल को इतना पानी दें कि उसकी वटें डूब जाएं। सही। और इसके बाद जो है 60 किलोग्राम दवाई लगाया हुआ जो बीज है उसको 12 से 15 घंटे पानी में भिगो दें और फिर छटा कर दें। सही। और काश्त के 15 दिन बाद याद रखें गंदम के मुकम्मल उगाव की खातर जो है एक हल्का सा पानी लगाएं और कपास की आखिरी चुनाई खत्म होते ही छड़ियां काट दें, और ये है आपका खड़ी कपास में गंदम की काश्त का तरीका। अच्छा डॉक्टर साहब, बीज का इंतखाब, सेहतमंद बीज का इंतखाब, अच्छे बीज का इंतखाब, इस बारे में कुछ मालूमात फराहम कीजिए। देखिए मली साहब, जो बीज का इंतखाब है ना
وہ یاد رکھیں کہ ہمیں ہمیشہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ پانی پیو پون کے تے بین پاؤ چون کے. تو اس کا مطلب ہے کہ گندم کا بیج یا اور بھی فصلوں کا بیج وہ خالص قسم کا ہونا چاہیے, صاف ستھرا ہونا چاہیے, کیڑوں اور بیماریوں کے نقصان سے پاک ہونا چاہیے. صحیح. اور گندم کی جو گزشتہ فصل کے ایسے کھیتوں سے بھی لیا جا سکتا ہے جہاں بیماریوں کا حملہ نہ ہوا ہو, اور بوائی سے پہلے گندم کے بیج کو اچھی طرح صاف کر لینا چاہیے تاکہ ٹوٹے ہوئے جو باریک بیج ہیں اور جڑی بوٹیوں کے بیج وہ علیحدہ ہو جائیں. اس کی پوری جو ہے نا اس کو ہم لوگ باقاعدہ صفائی کرتے ہیں. گریڈر بھی ہوتا ہے ہمارے پاس, کلینر ہے, گریڈر کلینر یوز کیے جا سکتے ہیں. گورنمنٹ کے جو زرعی توسیع ادارے ہیں ان میں بھی سیڈ گریڈر جو ہے وہ گورنمنٹ نے پرووائڈ کیے ہوئے ہیں, وہاں سے بھی سیڈ کلیننگ کرا سکتے ہیں اور بہت کم پیسوں پہ. اور دوسرا یہ ہے کہ ہم لوگ جب سیڈ ہے نا یہ جو بیج ہے اس کا اگاؤ جو ہے وہ دیکھنا چاہیے کہ اس کی شرح اگاؤ جو ہے کم از کم 90% ہونی چاہیے. صحیح. تو وہ 90% کیسے اس کو پتا چلے ہمیں کہ کتنی ہے, کس طرح ہے؟ تو اس کے لیے ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک تولیہ لے لیں یا بوری لے لیں. صحیح. بوری یا تولیہ کو اس کو گیلا کر لیں. صحیح. گیلا کر کے اور 100 دانے ڈھالیں گندم کے جو آپ نے بونے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. وہ ان کو آپ اس طرح کریں, گیلے تولیے کے آدھے کے اوپر جو ہے جیسے اس کو طے کی نا, ایک طے کے اس کے اوپر آپ رکھ دیں, بالکل ٹھیک ہے, بکھیر دیں. صحیح. اور اس کے بعد روزانہ سمجھے وقفے وقفے سے پانی جو ہے اس کا چھڑکاؤ کرتے رہیں. صحیح. اور اس طرح آپ دیکھیں گے کہ 3-4 دنوں میں اور زندہ اور تندرست بیج جو ہیں وہ اگائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اور جب وہ اگائیں گے تو ان کی تعداد دیکھ لیں. وہ 100 دانے آپ نے 100 بیج رکھے ہیں, اس میں سے اگر تو 90 بیج جو ہیں وہ اگائے ہیں تو سمجھیں کہ 90% اس کا اگاؤ ہے. اگر اس میں سے 80 اگتے ہیں تو سمجھیں 80% ہے. اگر خدا نہ خواستہ 80% ہے تو پھر آپ کو سیڈ ریٹ جو ہے یعنی شرح بیج جو ہے وہ بڑھانی پڑے گی. بالکل ٹھیک ہے. تو اس کے لیے آپ کو 4-5 کلو, اگر 50 کلو گرام ایک ایکڑ کے لیے ہم ریکمینڈ کرتے ہیں, وہ اگر بوتے ہیں تو آپ 50 کی بجائے 55 کلو گرام ایسا بیج کو وہ بڑھا کے شرح کو وہ جو ہے وہ کاشت کرنا. بالکل ٹھیک ہے. یہ ہے بیج کے انتخاب کے حوالے سے. جی. تو میں یہاں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ شرح بیج بلحاظ کاشت کیا ہونا چاہیے, اس بارے میں آگاہی دیجیے گا ذرا. دیکھیں ملی صاحب کہ شرح بیج جو ہے نا وہ بلحاظ کاشت آپ نے کہا یہ مختلف ہم دیکھیں گے کہ کاشت کا جب موازنہ کریں گے, اسی طرح جڑی بوٹیوں کی بہتات کا موازنہ کریں گے, اور اسی طرح طریقہ کاشت جو ہے وہ کریں گے. تو ہر طریقے سے ہر لحاظ سے ہمیں جو شرح بیج ہے اس کا تعین کرنا ہوگا. چلے سر چیزیں میں آپ کو صرف بتاتا ہوں کہ عام حالات میں جو ہے گندم کی ہم جب بھرپور پیداوار حاصل کرنے چاہتے ہیں تو ہمیں 50 کلو گرام جو ہے بیج فی ایکڑ وہ استعمال کرنا چاہیے. صحیح. وہ ریکمینڈ کرتے ہیں ہم. وقت پر یاد رکھیں کہ کاشت کی ہوئی گندم جو ہے اور بے وقت کی بوائی وہ کبھی یکساں نہیں ہو سکتی. صحیح. کہتے ہیں نا ویلے دی نماز تک ویلے دی ٹکراں. تو اس لیے یہ جو پچھیتی کاشت ہے اس کے لیے جو فی ایکڑ ہے 10 کلو گرام بیج جو ہے وہ زیادہ ڈالنا چاہیے. صحیح. اور کیونکہ پچھیتی کاشت سے بیج کا اگاؤ جو ہے وہ اچھا نہیں ہوتا, اور عرصہ کم ہونے کی وجہ سے شگوفے کم بنتے ہیں. صحیح. جن کی کمی کو صرف شرح بیج ہی سے بڑھایا جا سکتا ہے. صحیح. تو اگر وہ شرح بیج بڑھا دیں گے تو کسی حد تک ہم اس کو پورا کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. اور شرح بیج ایک ہے بلحاظ جڑی بوٹیوں کی بہتات. صحیح. اگر کھیت میں جڑی بوٹیوں کے زیادہ تعداد میں اگنے کے امکانات ہوں تو 5 سے 10 کلو گرام زیادہ بیج استعمال کرنا چاہیے. صحیح. کیونکہ گندم کے زیادہ پودے جو ہیں وہ جڑی بوٹیوں کا مقابلہ اچھی طریقے سے کر سکتے ہیں. صحیح. ان کی نشو نما کو وہ کم کر دیتے ہیں. یاد رکھیں کیونکہ کمپٹیشن ہے نا جڑی بوٹیوں کا, اور ملی صاحب یہ جڑی بوٹیوں اور گندم کا یہ مقابلہ ہے ان کا, اور جب زیادہ ہوں گے تو وہ زیادہ جو ہے وہ ان کو ڈپریس کر دیں گے جڑی بوٹیوں کو.
اسی طرح ایک ہے شرح بیج بلحاظ طریقہ کاشت. صحیح. اگر گندم کی کاشت جو ہے وہ آپ قطاروں میں کریں یا چھٹا سے کریں. صحیح. یاد رکھیں ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ آپ اس کا جو ہے چھٹا نہ لگائیں بلکہ قطاروں میں کریں. خواہ وہ کاشت وہ ڈرل آپ کے پاس دستیاب ہے ڈرل سے